बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरी वॉइस में खुश आमदीद जी। किसी गलत फहमी में मत रहना। आज भी ताजफीन को हुक्म दे दूँ ना तो वो मेरी इतनी इज्जत करता है कि मेरे कहने पे तुम्हें छोड़ दे। ये इसरार भाई है, ये मेरा भतीजा है, इनको तंग मत करना। सलीकेमंद औरतों की तरह ख्याल रखना। मैं चलती हूँ। मगर जाने से पहले इन्होंने अपने दुपट्टे के पल्लू से बंधा 100 का नोट खोलकर उसकी हथेली पर रख दिया। इतनी बातें सुनने के बाद जुगन का जी चाहा 100 का नोट उठाकर फर्श पर दे मारे। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारे पैसे, पर इसरार अहमद के इशारे पर उसने बगैर कुछ कहे शुक्र है 100 का नोट रख लिया। फुप्पी के जाते ही वो सब उसकी दिलजोई करने लगे। फुप्पी की किसी भी बात को सीरियसली लेकर दिल पे मत ले जाना, बातें ऐसे ही कर देती हैं पर दिल की बहुत अच्छी हैं। देखा नाराज होने के बावजूद भी पहले सलामी तुम्हें देकर गई हैं। ताजफीन के हवाले से ऐसी बातें हो सकता है सारी गली की माओं से सुननी पड़े। उसकी शादी का सबको बड़ा अरमान था पर हमने किसी को बुलाया ही नहीं था, ना ही यहाँ किसी को शादी का इल्म है। तो अगर कोई जज्बात में आकर कुछ कह दे तो बुरा मत मनाना, समझेंगे फिर यही लोग तुम्हें खुला डुला प्यार देंगे। जरा औखे किस्म के लोग हैं पर हैं बहुत अच्छे। कोई बात नहीं अंकल, यहाँ तो वो खुद भी इस शादी से नाखुश हैं। बेहतर है आप उनकी दूसरी शादी उनकी मोहल्ले वालों की मर्जी से करवा दें। अंदर आते ताजफीन ने उसकी बात सुन ली थी। तुम अपने मुफीद मशवरे अपने पास रखो। अब्बा जल्दी से तैयार होकर चलें, डॉक्टर ने 1 बजे का वक्त दिया हुआ है। और सामने वाले घर से बुलंद होता पुप्पी का वॉल्यूम सुनकर आया हूँ। जब तक सारे मोहल्ले को मेरी नाफरमानी की ताज़ा खबर ना सुना ली इन्होंने ब्रेक पर पैर नहीं रखना। वैसे जो हकीकत है वो बताते ना, अब खाम मुझे बातें सुननी पड़ेगी। ताजफीन की बात पर इसरार अहमद सफाई देते हुए बोले, किसी तरह तो ये मामला संभालना था। हकीकत बताता तो इन्होंने मुझसे नाराज होना था, जबकि तुमसे तो कोई भी नाराज नहीं होगा। हाँ, जुगन की खैर नहीं होनी, ये भी अच्छा है, इसी तरह यहाँ से भागेंगी। अंकल आप सुन रहे हैं ना ये क्या बोल रहे हैं? बस बेटा तुम इग्नोर कर दो, इसने तो तुम्हारे सामने मेरी तरबियत की नाक डुबवा दी है। मैं शर्मिंदा हूँ। नहीं अंकल आप ऐसा ना बोलें, आप तो बहुत अच्छे हैं। ताजफीन बाप को तैयार करवा के अपने साथ ले गया। भाइयों को दोपहर के खाने के हवाले से हदायत कर गया, मगर अभी उन लोगों को घर से निकल कर गए 10 मिनट भी नहीं हुए होंगे। ऐसा लगा कि सारा लाहौर ही उठकर उनके घर आ गया था। लड़कियां, औरतें, बुढ़ियां, बच्चे, बड़ी उम्र के मर्द। ताजफीन की बीवी का दीदार ऐसे किया जा रहा था जैसे ताजफीन की बीवी ना हुई दुनिया का 8वां बड़ा अजूबा ही हो गई। कोई सर पर प्यार दे रहा, कोई अपने फ़ोन में उसकी सेल्फियां बना रही है, कोई सलामी दे गई। जितने मुंह इतनी बातों के दरमियान एक चीज़ कॉमन रही, दुल्हन तो बड़ी प्यारी। और दुल्हन को इतना मौका न मिला कि वो अपने शगनों वाला लिबास ही बदल लेती। ये शो 11 बजे से शुरू होकर दिन 3 बजे जाकर कहीं ख़त्म हुआ। उसका मुंह दर्द होने लग गया था। जैसे ही घर खाली हुआ हसीब ने दरवाज़ा लॉक कर दिया। है यार, अच्छा किया जो शादी पर इन लोगों को नहीं बुलाया, वरना खाना ही ना पूरा होता। ये छोड़ो, ये बताओ अभी खाने में क्या करना है? अब्बा लोग भी आते होंगे। फारिस की बात पर हसीब ने कंधे उचकाए। भाई को फ़ोन कर दो, आते हुए खाना ले आएगा। फारिस फ़ोन स्टैंड की जानब बढ़ा। जुगन उठकर अंदर कमरे में चली गई। दिमाग साए साए कर रहा था। जिंदगी का नया अजीबो गरीब वाक़या आज रूनुमा हुआ था। फैशन जर्नलिस्ट साहबा आम से लिबास में कंघी किए बगैर इतने ज्यादा लोगों से मिली थी। उसके बावजूद अंदर बाहर सब खालीपन था। कमरे में मौजूद एयर कूलर ऑन करके बेड पर लेट गई और वहीं पड़े पड़े गाफिल हो गई। उसके फ़ोन की बेल हो रही थी जिसकी वजह से आंख खुली। बॉस का नंबर स्क्रीन पर चमक रहा था। ऑन करते हुए उठकर बैठ गई। कमरे में नीम अंधेरा था। फ़ोन पर वक्त देखा तो 6:15 हो रहे थे, यानी वो 3 घंटे सोई थी। अस्सलाम वालेकुम सर। दूसरी जानब से लगारी साहब की खुशबाश आवाज़ आई। वालेकुम अस्सलाम। हाँ भाई, हमारे बहादुर सिपाही, बताओ महाज कैसा जा रहा है? महाज तो बड़ा खटन है सर, वो तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, यानी हमारे तवक्को से बढ़ के नालायक है। बाकी घर के अफराद का रवैया कैसा है? बाकी सब तो बहुत अच्छे हैं, मुझे कहना पड़ेगा आप ही तो इनके बारे में ज़रा इंसाफ नहीं करती। अंकल बड़े ही नफीस हैं, पता नहीं इनका ये वाला बेटा किस पर चला गया है। दूसरे तो ऐसे नहीं हैं, ये अपनी भाभी पर गया होगा। लगारी साहब के जवाब में जुगन का कहका मुंडाया। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त कहा, वो आप ही जैसे ही हैं, नकचढ़े, मगरूर, मूडी। यहाँ पर आने का फैसला मैंने तो जज्बात में कर लिया था, मुझे भी जिद हो गई है। मैं अब कहीं नहीं जा रही हूँ, इधर ही रहूंगी। इनके सीने में मूंग दलनी है। एक मजे की बात सुने सर, यहाँ इनका सारा मोहल्ला मुझे देखने आया था। बड़ी कोई सेलिब्रिटी वाली फील आई थी। इतने सारे लोग बैक वक्त में इतनी चाहत से देख रहे थे। सोचिए जरा कितना अच्छा लगता है। आप मेरे 2 माह के बजाय 4 माह की छुट्टी मंजूर करें। ताशफीन बदलेंगे या मैं यहाँ से हमेशा के लिए जाऊंगी। आप मेरे लिए दुआ करते रहना। मेरी बीवी की, मेरी अम्मा की, सबकी दुआएं तुम्हारे साथ हैं।
پر لگتا ہے تم نے اپنے گھر پر یہ نہیں بتایا کہ کہاں جا رہی ہو۔ اگر بتا دیتی تو مجھے آنے کس نے دینا تھا؟ آخر تاشفین کی وجہ سے ان کے سب جاننے والوں میں ان کی سبکی ہوئی تھی، ولیمے پر بلا کر ولیمہ ہی کینسل کر دیا۔ چھوڑو گئی باتوں کو، تم اپنا خیال رکھنا، اور صاحب جی نے زیادہ تنگ کیا تو برداشت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے فون کرنا، اسی وقت لینے آ جاؤں گا۔ تھینک یو سر، جتنی دیر میں آپ یہاں آئیں گے نا میں خود ٹیکسی لے کر وہاں پہنچ جاؤں گی۔ بس یہی نقصان ہے لڑکیوں کو خود مختار بنانے کا، پھر ذرا سی فیور بھی نہیں لیتی۔ فیور لے لیتی سر، پر آپ ذرا مہربانی کر کے میرے پچھلے ماہ کی تنخواہ میرے اکاؤنٹ میں ڈال دیں۔ آخری دفعہ بینک کب گئی تھی؟ یہی کوئی 2 ماہ پہلے۔ ہاں تو پھر تمہیں کیسے علم ہوتا؟ تمہاری تنخواہ 1 ماہ پہلے ہی اکاؤنٹ میں جا چکی ہے۔ سر میں اپنا اکاؤنٹ بیلنس گھر پہ ہی چیک کر لیتی ہوں، میرے اکاؤنٹ میں کھیت سوا نہیں آئی، وہی میرے ابو جی نے جو خرچہ دیا ہے وہی آیا۔ بڑا مسئلہ ہے بھائی تمہارے ساتھ، تو بندہ جھوٹ بھی نہیں بول سکتا۔ میں آج ہی اپنے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر کر دیتا ہوں، میں رات کو چیک کر لوں گا، اگر رقم نہ آئی تو ساتھ جرمانہ لگے گا۔ اچھا بھائی دیکھ لینا، اب اپنا خیال رکھنا، اور ہاں اگر گھر بیٹھ کر تنخواہ لینے کا شوق ہے تو ذرا اپنی ای میل چیک کر لینا۔ سر میں بالکل بھی مدد نہیں کر رہی ہوں، اسی لیے مجھے کوئی کام بھی نہیں کرنا۔ ہاں چھٹی پر تھوڑا بہت کام کرتے رہنے سے ذہن زنگ آلودہ نہیں ہوتا۔ اچھا اب کھانا شانا بناؤ، جہاں تک میرا علم ہے تمہاری ساس تو حیات نہیں، نہ ہی کوئی نند ہے، کھانا وغیرہ خانسو ماں بناتا ہوگا۔ نہیں سر میں نے تو کوئی خانسو ماں نہیں دیکھا، تاشفین کے ہاتھ کا بنا ناشتہ ضرور کیا، اور میں کہہ سکتی ہوں کہ انہوں نے انڈا بہت اچھا بنایا۔ تم ایس پی تاشفین کی بات کر رہی ہو؟ یہ کچن میں بھی کام کرتا ہے؟ جی سر، برتن بھی دھوتے دیکھا ہے، اس کی تصویروں کے ساتھ میگزین میں انٹرویو چھاپیں گے۔ نوجوان نسل کو ایسا فن مولا انسان کے بارے میں ضرور جاننا چاہیے۔ آپ چاہتے ہیں وہ سیدھا مجھے قتل ہی کر دیں؟ تمہیں اگر ڈر لگتا ہے تو میں یہ کام کسی اور کے سپرد کر دوں گا۔ بھائی میری چائے آ گئی ہے، ساتھ ہی فون بند ہو گیا۔ سر آپ بھی نا ایک نمبر کے مطلبی اور بے دید ہیں۔ بازو پر چڑھی پونی بالوں کو اونچا کر کے باندھا، پر یہ الگ بات ہے کہ آدھے بال واپس گردن پر ہی آ گئے۔ کمرے کے دروازے تک آ کر باہر ایک نظر ڈالی، سارا گھر خاموش تھا، البتہ کچن سے کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں واپس آ کر سوئچ بورڈ ڈھونڈ کر بتی جلائی، روشن ہوتے کمرے پر ایک نظر بھی پوری نہ ڈالی ہوگی کہ شدید جھٹکا لگا۔ سارے کمرے میں فرش پر کتابوں کے چھوٹے چھوٹے مینار لگے نظر آئے۔ کمرے کے وسط میں بیڈ تھا، جس پر رات تو نہ جانے کیسی آئی، نہ ہونے کے برابر جگہ گھیری ہوئی تھی، اصل رش تو کتابوں کا پڑا ہوا تھا۔ وہ چلتی ہوئی بیڈ کے قریب فرش پر جھکی اور جائزہ لیا۔ سب سے نیچے ایک اینٹ رکھ کر اس کے اوپر 8 جلدوں کا مینار بنا ہوا تھا۔ اس نے گنتی کی تو معلوم ہوا سارے کمرے میں کل 21 ویسے مینار موجود تھے۔ اس کے علاوہ الماری کی چھت پر تو نہ جانے کتنی ہی موٹی موٹی جلدیں نظر آ رہی تھیں۔ اردو کے علاوہ پنجابی، فارسی میں بھی کئی کتب یہاں پڑھی پائیں۔ کتابوں کی جانچ کرنے کا کام کسی اور وقت پر اٹھا کر اپنے سوٹ کیس کی جانب آئی۔ صاف لباس نکالا جو اس نے استری شدہ پیک کیا ہوا تھا، سے نہا کر شاکنگ پنک کاٹن کا فراک پہنا جس پر جامنی اور پیلے رنگ کا دھاگے کا کام بنا ہوا تھا، گھٹنوں تک آتا فراک ساتھ جامنی رنگ کا چوڑی دار پجامہ تھا۔ تینوں رنگ سے رنگے دوپٹہ سینے پر پھیلا کر بال تولیے سے اچھی طرح خشک کرنے کے بعد برش سے سیدھے کیے، پیروں میں لیدر کی چپل پہن کر باہر آئی۔ سامنے کوئی بھی نظر نہ آیا تو کچن کی جانب آ گئی۔ احمد اکیلے ہی ویل چیئر پر بیٹھے میز پر بکھری ہریالی کو کاٹ کر اس کا سلاد بنا رہے تھے۔ السلام علیکم انکل، اس کی آواز پر مسکرا کر متوجہ ہوئے۔ وعلیکم السلام، میری بیٹی کیسی ہو؟ ایک دم فرسٹ کلاس۔ آپ یہاں اکیلے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ باقی لوگ کدھر ہیں؟ T20 میچ لگا ہوا ہے، وہی دیکھنے کے لیے ساری عوام چھت پر ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہے۔ نہ بیٹی، میں تو ایسے موقعوں پر بڑا خوش ہوتا ہوں، ذرا خاموشی ملتی ہے، ورنہ تو ادھم مچائے رکھتے ہیں، پر میرے آرام کے خیال سے اوپر تھوڑی جاتے ہیں۔ ادھر لائٹ جانے کی صورت میں شو کا مزہ خراب ہوتا ہے، ادھر تسلی سے قائم رہتا ہے۔ جگن کو ہنسی آ گئی۔ اچھا تو یہ وجہ ہے؟ ہاں بالکل، تم بیٹھو میں کھانا نکال کر دیتا ہوں، دوپہر میں تمہارے لیے اتنا کچھ لے کر آیا، مگر تم سو گئی ہوئی تھی۔ فارغ سے کہہ کر سب کچھ فریج میں رکھوا دیا تھا، اگر کہو تو وہی گرم کر دوں؟ نہیں تو تازے کھانے میں میتھی بنی، سیب کو آواز دو، تندور سے روٹیاں پکڑ لاتا ہے، اس کو میچ دیکھنے دے، اور آپ کو بھی میرے لیے زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود ہی لے لیتی ہوں، کچھ ہلکا پھلکا کھانا چاہتی ہوں تاکہ ڈنر سب کے ساتھ کر سکوں۔ کیا ڈنر آج بھی کل والے ٹائم پر ہوگا؟ آج کچھ نہیں کہا جا سکتا، میچ جلدی ختم ہو گیا تو امید رکھی جا سکتی ہے، ورنہ ہمیشہ میں اور عباس کھا کر سو جاتے ہیں، وہ تینوں اپنی مرضی سے جب چاہتے ہیں کھاتے ہیں۔ کیا اتنا زیادہ نشہ ہے؟ پھر اوپر جا کر دیکھ آؤ، ایسی بات ہے تو میں پہلے دیکھ کر آتی ہوں، ویسے بھی خاص بھوک نہیں ہے، چلی جاؤ، کچھ جاؤ، تمہارا اپنا گھر ہے، جدھر دل کرے آؤ جاؤ۔ وہ ان کی شفقت پر مسکراتی ہوئی کچن سے نکل کر بے آواز قدموں سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر گئی۔ چھت کافی بڑی تھی، سب سے آخر میں ایک بڑا سا کمرہ بنا ہوا تھا۔